बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 29 शव्वाल यौम विलादत बसादत ख्वाजा बतहा अम्मे रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हज़रत अबू तालिब इब्ने हज़रत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम। सैयदना अबू तालिब अलैहिस्सलाम सैयदना अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम के शहजादे और हज़रत अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम के भाई हैं। आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीज और महबूब चचा और मौला अली अलैहिस्सलाम के वालिद और हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम के दादा हैं। आपका शुमार कुरैश के जलीलुल कद्र सरदारों में होता था। आपको खाना खुदा के जुमला इंतज़ाम और शर्फ हासिल रहा। आप ही को खुदा ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत और कफालत के वास्ते चुना। आपने अपने भतीजे यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुफ़ार मक्का से भरपूर मुहाफ़िज़त फरमाई और कभी तन्हा नहीं छोड़ा। आप ही को सबसे पहले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई का शर्फ हासिल है, यानी आप ही इस्लाम के सबसे पहले नातख्वां हैं। आपकी ज़ाते अक़दस सियादतो सखावत शुजातो शहामत का मजहर अतम रही। आप खुश खल्की मुआमला फ़हमी बुर्दबारी और फसीउल बयानी में अदीमुल मिसाल रहे। कायनात का हर बंदा मुअज़्ज़िज़ होता है, मारूफ होता है अपने औसाफ की वजह से, कोई खुल्क के वजह से तो कोई हिल्म के वजह से, कोई सखावत के वजह से तो कोई शहामत की वजह से। लेकिन कायनात में कुछ शख्सियात ऐसी भी हैं कि बड़े बड़े शर्फ उनकी ज़ात से वाबस्ता होकर मुशर्रफ होते हैं। समझाने का मतलब ये है कि अगर मैं कहूँ कि जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान बहुत अजीम है, बहुत अफजल आला है, तो ये मेरा कहना बिल्कुल बेमतलब और आफताब को चराग दिखाने के मानिंद होगा, क्योंकि ख्वाजा बतहा सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक वो ज़ात है जो सिफात और औसाफ को खुद शान बख्शने वाली है। अगर किसी सिफत या फजीलत के साथ उनका नामे नामी इसमें गिरामी जुड़ जाए तो सिफत व फजीलत को खुद उरूज हासिल हो जाए। और ऐसा क्यों है, तो उसका जवाब में एक बहुत मशहूर कौल पेश खिदमत है कि अल वलद सिर्र अबी है, यानी बेटा जो होता है वो बाप का एक राज होता है। अल गरज बेटे से बाप की सिफात झलकती हैं। अब कोई बताए हमें जिनके बेटे जनाब मौला अलीउल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम हो, जिनकी ज़ात से जिनके जिक्र से सहाबा किराम को मोमिनीन और मुनाफिकीन का फर्क पता चलता था, उनके वालिद जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम की कोई क्या शान बयान करेगा। व लिहाजा आप मिल्लत इब्राहिमी और इस्माइली पे साबित कदम रहे। आप वारिसे काबा रहे और कबीला कुरैश के बेहतरीन खानदान बनु हाशिम के मुअज़्ज़िज़ अफराद में से थे। तो जुर्रत, शुजात, सखावत, फसाहत और बलागत तो आपका खानदानी वतीरा रहा, मगर इन सब के बावजूद जो एक खास वस्फ आपकी ज़ात पाक से मंसूब है वो इश्क़ रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जज्बा है। बल्कि आपका कमाल इश्क ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में आपको मिन्नियत का दर्जा इनायत फरमा दिया। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, अलम यजिद का यतीमन फ़आवा। तर्जुमा, क्या उसने आपको यतीम नहीं पाया फिर आपको ठिकाना दिया। सूरह दुहा आयत नंबर 6। तो ये बेहतरीन पनाह किसकी है जिसको अल्लाह ने अपनी पनाह कहा है। हुजूर की सीरत पाक का जब मुताला करेंगे तो पता चलेगा कि वो बेहतरीन पनाह जिसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुर इत्मीनान और महफूज रहे कुफ्फार और मुनकरीन से, वो मोसिल इस्लाम जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम की पनाह है, जिसमें हुजूर पाक ने अपनी हयात तैयबा के 42 बरस गुजारे और 42 बरस हुजूर के चेहरे पुरनूर को मोहब्बत की नजरों से देखते रहे और फरमाते हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, अगर मैं कहत साली में आसमान की तरफ इस चेहरे को लेके जाऊं तो आसमान इस चेहरे की बरकत से बरसना शुरू कर दे। और जनाब अबू तालिब
علیہ السلام حضور سے اس قدر محبت فرماتے رہے کہ ہمیشہ اپنی اولادوں سے زیادہ حضور کو فوقیت دی، ہمیشہ حضور کے ساتھ رہتے، آپ کے ارد گرد طواف کیا کرتے، آپ کے لیے بہترین خاص کھانا بنوایا کرتے، اور جب تک حضور نہ آ جاتے کسی کو کھانا شروع کرنے کا حکم نہ دیتے، یہاں تک اپنے بچوں کو حضور کا کھایا ہوا کھانا کھلایا کرتے اور فرماتے یہ میرے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھایا ہے، تم بھی کھاؤ تو اللہ تمہیں برکت عطا کرے گا۔ ہمیشہ حضور کو اپنی مسند پر بیٹھاتے اور اس مسند پہ بیٹھنے کی اجازت کبھی اپنی اولادوں کو نہیں دی، اور جب حضور مسند نشین ہوتے تو فرماتے اللہ نے انہیں ہمارے لیے مبارک بنا کر بھیجا ہے، اور حضور پہ کوئی طنز کرتا تو آپ اس کا جواب دیتے، حضور کے دشمن سے آپ نپٹتے، حضور کی نصرت میں ہمیشہ سینہ سپر رہتے، یہاں تک حضور کو بنا آغوش میں لیے آپ نہ سوتے، اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آپ سے بے پناہ محبت فرماتے تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضور پاک کی عمر شریف بظاہر 8 سال تھی، تو آپ کے دادا جناب عبد المطلب علیہ السلام نے ایک دن پیار کے ساتھ اپنی آغوش میں حضور کو بیٹھایا اور پوچھا اے میرے پیارے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر میں کسی طویل سفر پہ جاؤں اور آپ کو اپنے ساتھ نہ لے جا سکوں تو آپ اپنے ان چچاؤں میں سے کس کے پاس رہنا پسند کریں گے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور اپنے پیارے چچا جناب ابو طالب علیہ السلام کی آغوش میں جا کر بیٹھ گئے۔ تو پتہ یہ چلا کہ حضور بھی اپنے چچا کی قربت سے اتنی محبت کرتے ہیں جتنا کہ آپ کے چچا حضور سے کرتے ہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ 3 افراد حضرت ابو طالب علیہ السلام کے پاس آئے، چونکہ حضرت خواجہ ابو طالب علیہ السلام قریش کے معزز سردار بھی تھے، تو ان افراد نے کہا کہ حضرت اپنے بھتیجے کو سمجھائیں، وہ ہمارے بتوں کے خلاف بولتے ہیں اور ہمارے دین کو غلط بتاتے ہیں۔ تو حضرت ابو طالب علیہ السلام نے ان کو منع کر کے واپس بھیج دیا۔ دوبارہ پھر وہی افراد آئے اور ان میں سے ایک خوبصورت نوجوان کو اپنی خدمت میں اور بہت سارا مال و دولت لے کر آئے اور کہنے لگے کہ یہ سب آپ لے لیجئے اور اپنے بھتیجے کو ہمارے حوالے کر دیجئے، ہم ان سے حساب کر لیں گے۔ جناب ابو طالب علیہ السلام نے بہت جلال میں ان کی پیشکش کو ٹھوکر ماری اور ان کو راندے درگاہ کر دیا۔ پھر تیسری بار کفار لڑنے کی تیاری سے آئے اور کہنے لگے اے ابو طالب اب ایک فیصلہ کریے، یا تو ہم سب سے دشمنی کریے یا پھر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے حوالے کریے۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام فرماتے ہیں تمہاری حیثیت کیا ہے جو اپنے بھتیجے کے عوض تم سے صلح کر لوں؟ تمہاری حیثیت میری نظر میں میرے بھتیجے کے ایک بال مبارک کے برابر بھی نہیں ہے۔ اور پھر آخر میں شیبہ ابو طالب علیہ السلام میں جا کر آپ نے بنو ہاشم کو ساتھ لیا اور فرمایا مکے والے اس وقت تک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک نہیں پہنچیں گے جس وقت تک ہم میں سے آخری فرض دنیا سے رخصت نہ ہو جائے۔ اور پھر فرمایا، اور پھر چند اشعار بھی سرکار ابو طالب نے ارشاد فرمائے جن کا اردو ترجمہ یہ ہے تم جھوٹ کہتے ہو کہ ہم محمد رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ دیں گے، میں کعبے کی قسم کھاتا ہوں ہم کبھی نہیں چھوڑیں گے، ہم ان کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیں گے، ہم اپنی بیوی بچے سب کچھ قربان کر دیں گے، اور ان کے ارد گرد ہماری لاشیں ہوں گی اور ہم تمہیں ان کے قریب کبھی نہیں آنے دیں گے۔ اور بالآخر فرمایا حضرت ابو طالب علیہ السلام نے میں اپنے بھتیجے کی صداقت مانتا ہوں اور میں اسے نبی مانتا ہوں جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا تھا۔ یہ عقیدہ اور تعلیم ہے حضرت خواجہ ابو طالب علیہ السلام کی۔ سبحان اللہ۔ پوچھ رحمان سے کیا شان ابو طالب ہے، سرور کے دی پہ احسان ابو طالب ہے، علم باطن کے سوا سمجھے گا کیسے کوئی، اہل عرفاں کو پہچانے ابو طالب ہے، سب سے محبوب ہے سرکار دو عالم ان کو، در حقیقت یہی ایمان ابو طالب ہے، پہلی نظروں سے میرے پیارے کو دیکھے نہ کوئی،
ساری دنیا میں یہ اعلان ابو طالب ہے۔ راضی حسنین کریمین کے بابا ان سے، جن کے ہاتھوں میں بھی دامان ابو طالب ہے۔ سرور دین کی ناموس کا پہرا دینا، سچ تو یہ ہے کہ یہ فیضان ابو طالب ہے۔ نعت گو پہلے جہاں بھر میں وہ اجمل ٹھہرے، نعت گو پہلے جہاں بھر میں وہ اجمل ٹھہرے، شاہد اس بات پہ دیوان ابو طالب ہے۔ هو الوارث القریب۔ بہت شکر گزار ہیں ہم اپنے استاد محترم معزز علامہ و مولانا قبلہ سید فیضان وارثی عرف اثر الہ آبادی صاحب کے۔